अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे मिजाज हैं। अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। एक बहुत से दोस्तों के साथ एक महफिल थी कॉस्मोपॉलिटन क्लब लाहौर में, और मैं उनके साथ गुफ्तगू हो रही थी। गुफ्तगू ये थी कि इमरान खान नमाज जनाजा क्यों नहीं पढ़ता। बहुत से लोगों ने दलाइल दिए अपने अपने तय। तो एक साहब ने बड़ी कारआमद बात की, बड़ी ऐसी मालूमात दी, तो अगरचे वो हमें मालूम थी लेकिन उस एंगल से हमने नहीं देखा था। उन्होंने बताया जब बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मैयत कब्रिस्तान ले जाने के लिए उठाई गई तो पूरी काबीना, उनके काबीना के वज़रा, फौजी क़ियादत भी मौजूद थी। और लेकिन जब कायद आज़म का नमाज जनाजा पढ़ाया जाने लगा तो पूरी काबीना और पूरी फौजी क़ियादत पहली सफ़ों पे आपको हमें मिली। वो आप तस्वीर में भी देख सकते हैं। मगर मुल्क का वज़ीर ख़ारजा सर ज़फ़रुल्लाह खान और दो जनरल खामोशी से सफ से निकले, पहली सफ पे खड़े हुए थे, वहां से निकले और दाएं जानब चुप करके खड़े हो गए। नमाज जनाजा में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की नमाज जनाजा में शिरकत न की। जब नमाज जनाजा मुकम्मल हो गई तो तीनों एक बार सब घुल मिल गए। सहाफ़ी वहां मौजूद थे, उन्होंने इस बात को पूरी तरह महसूस किया। उनको यह बात बुरी भी लगी। उन्होंने सर ज़फ़रुल्लाह खान से और उन जनरलों से पूछा कि सर आपने कायद आज़म की नमाज जनाजा क्यों नहीं पढ़ी। तो ज़फ़रुल्लाह खान ने कहा कि हम अहमदी मुसलमान हैं, यानी कादियानी हैं, और ये कादियानी किसी मुसलमान का किसी दूसरे कादियानी के अलावा किसी का नमाज जनाजा नहीं पढ़ते जी। और जब इमरान खान इक़्तिदार में आया, उसके सबसे करीबी साथी और जिगरी दोस्त नईमुल हक का कराची में इंतकाल हुआ। सारी सरकारी इंतजामात मुकम्मल होने के बावजूद इमरान खान उसके नमाज जनाजा पढ़ने नहीं गया, ना पढ़ा। मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की इस्लामाबाद में डेथ हुई तो इमरान खान ने इस्लामाबाद में वहाँ मौजूद था और उसकी नमाज जनाजा में उसने शिरकत ना की। हालांकि तमाम फौज के बाकी लोग, तमाम पाकिस्तान की तमाम स्टेक होल्डर्स वहाँ मौजूद थे। मुल्क की अजीम बैनुल अक़वामी शख्सियत की हामिल शख्सियत, अजीम फलाही तंजीम के ईदी के बानी रोह रवा मुल्ला अब्दुस्तार ईदी की वफात पर इमरान खान के दौरे हुकूमत में ही हुई थी, याद है ना आपको। तो सारी दुनिया ने, हत्ता के आर्मी चीफ तक ने नमाज जनाजा पढ़ी। नमाज जनाजा भी बहुत बड़ी थी। वो जिस जगह पर स्टेडियम में नमाज जनाजा अदा की, स्टेडियम में ही जगह तंग पड़ गई थी। बाहर लोगों ने सफ़े बिछाई, मगर शरीक ना हुआ तो इमरान खान शरीक ना हुआ। इमरान खान के कज़न और हफीज़ुल्लाह खान जो बहनोई है ना, उनके हफीज़ुल्लाह खान नियाज़ी साहब, कुछ दिन पहले उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि इमरान खान ने तो अपने वालिद की भी नमाज जनाजा अदा ना की, अलबत्ता अपने नाना की नमाज जनाजा में उसने शिरकत की थी। कायरीन को यह तो इल्म होगा कि इमरान खान का नाना मिर्जा कादियानी के 5वें नंबर पर खलीफा था। उसको सहाबी का दर्जा दिया गया था। उसकी वालिदा शौकत खानम मिर्जैन थी, कादियानी औरत थी, और वो बाकायदा इनके प्रोग्राम में शिरकत किया करती थी। और अभी आप देखिए कि ताज़ा बताज़ा अभी जो खबर आई है कि वो जो अभी पिछले साल, बल्कि साल भी मुश्किल से गुजरा है, कि अरशद शरीफ का कत्ल हुआ, उसकी नमाज जनाजा हुई। हालांकि अरशद शरीफ के कत्ल पर इमरान खान ने खूब सियासत की, लेकिन जब उसका नमाज जनाजा अदा किया जाने लगा था तो उसके नमाज जनाजा में इमरान खान ने शिरकत नहीं की। अगरचे उसके बाद उसके घर गए, जिस तरह वो उसको अपना भाई करार देते रहे, लेकिन उसके नमाज जनाजा में शिरकत नहीं की। उसकी वालदा से, बाद में उसकी वालदा से भी ताज़ियत की, उसकी बीवी से भी ताज़ियत की, बच्चों उसको भी ताज़ियत की। लेकिन जब जस्ते खाकी अरशद शरीफ का आया तो शहर में मौजूद होते हुए भी उसने नमाज जनाजा में शिरकत ना की। अभी आप कुछ देर पहले जिले शाह का कत्ल हुआ, इनका कारकुन था, अगर तो वहाँ नमाज जनाजा उसको अदा किया गया तो तमाम लीडरशिप वहाँ मौजूद थी। अगर मौजूद नहीं था तो इमरान खान मौजूद नहीं था, उसने उसके नमाज जनाजा में शिरकत नहीं की। हफीज़ुल्लाह खान नियाज़ी का ये चैलेंज अब मुझे सच साबित होता नज़र आ रहा है कि इमरान खान वज़ीर आज़म बनने से पहले
وزیر اعظم بننے کے دوران، وزیر اعظم بننے کے بعد کبھی بھی کسی نماز جنازہ میں اس نے شرکت نہیں کی۔ اگر کوئی شرکت کی ہے تو کوئی بتائے، کوئی ایک ثابت آپ نہیں کر سکتے۔ بلکہ احسن رشید صاحب کا جب نماز جنازہ ہوا تھا نا، تو سابق صوبائی صدر تھے، عمران خان کے کافی قریب تھے، بعد میں عمران خان نے اپنے طوطا چشمی کے ذریعے ان کو پیچھے دھکیل دیا تھا، اگرچہ وہ فوت ہو گئے لیکن اس کی وفات پر ان کی نماز جنازہ میں اس وقت بھی شامل نہ ہوا۔ کیا یہ واقعات جو متسلسل سے آ رہے ہیں کہ محض اتفاقیاں ہیں؟ دیکھیں، ابھی جب میں بات کر رہا ہوں کہ عمران خان قادیانی ہے تو اس کا ایک ثبوت تو یہ ہے کہ ابھی ایک یہ ملعون ڈاکٹر آصف محمود جو کہ امریکی قادیانی گورنر کا امیدوار ہے، تو ڈاکٹر آصف محمود قادیانی پیشوا مرزا مسرور احمد کا انتہائی قریبی چیلا ہے۔ یہ قادیانی عمران خان کے لیے پاکستان کو براہ راست دھمکیاں دے رہا ہے، ہمیں کہہ رہا ہے کہ ہمارے پاس دوسرا آپشن بھی ہے، اور وہ آپشن کیا ہے؟ السلام علیکم اینڈ گڈ ایوننگ۔ اس وقت جو پاکستان سے خبریں آ رہی ہیں وہ ناٹ اونلی میرے لیے شاکنگ ہے، بلکہ میرے ان دوستوں کے لیے جو کانگریشنل ممبرز ہیں، سینٹ میں ممبرز ہیں، ہیومن رائٹس واچ ڈاگ میں ہیں، یا سول رائٹس میں ہیں، یا سول سوسائٹی میں ہیں، ہر ایک نے بڑی ڈسپلیجر شو کی ہے ان نیوز پہ۔ اس وقت ہزاروں کی تعداد میں پولیٹیکل ورکرز گرفتار ہیں، اس وقت کسٹوڈیل ٹارچر اپنے عروج پہ ہے، اس وقت پولیٹیکل ایکٹیویٹی پہ پوری پابندی ہونی چاہیے ہے، لوگوں کو رائٹ آف آرگنائز اینڈ رائٹ آف ڈیمونسٹریشن نہیں ہے، اور سب سے بڑی بات ہے کہ عمران خان کی زندگی کو بہت بڑا خطرہ ہے۔ یہ سب اس وقت ہو رہا ہے جب پاکستان میں سو کال ایک جمہوری حکومت ہے۔ وہ جو بھی لوگ اپنی پاور میں ہیں، چاہے وہ پولیس چیف ہو، چاہے وہ ایڈمنسٹریشن کے انچارج ہو، یا اینی باڈی جس کے بس میں لوگوں پہ ظلم کرنا ہے، وہ یہ نہ سمجھے کہ ان کے ظلم کو ہم جسٹ ایسے جان لیں گے۔ ان سب چیزوں کے کانسیکوینسز ہوں گے، اور ہمارے پاس بہت سے چینلز ہیں۔ ابھی ہم نے کچھ لوگوں کو بولنے کو کہا ہے، سم لا میکرز ہیو اسپوکن، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے پاس بہت ساری آپشنز ہیں، اور ہم نے اگلی آپشنز کو اس لیے روکے ہوئے ہیں کہ ان چیزوں میں ناٹ اونلی آپ لوگوں کے لیے کانسیکوینسز ہوں گے، ان کے لیے ملک کے لیے کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر یہ ظلم بڑھتا گیا، اگر لوگوں پہ سپریشن بڑھتی گئی، تو ہم مجبور ہوں گے کہ ہم اگلے سٹیپ پہ جائیں، اور جب وہ سٹیپ آئے گا اس وقت تھنگز ول بی ٹو فار۔ لوگوں کو ان کا رائٹ دیں، اور عمران خان کی زندگی کی حفاظت آپ کی ذمہ داری ہے۔ یا اسی سمت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ 1994 میں حکیم سعید شہید اور ڈاکٹر اسرار احمد مرحوم نے قوم کو تنبیہ کی تھی، متنبہ کیا تھا کہ یہودی ایک کھلاڑی کو تیار کر چکے ہیں، اور قادیانیوں کا سب سے بڑا سرپرست اسرائیل ہے، جو ابھی پچھلے دنوں یو این او میں جو اس طرح وہ ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھے، اور انہوں نے عمران خان کی نوا بن کر وہاں اس کی ترجمانی کی تھی کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے پاکستان میں۔ اس کے علاوہ آپ میں سے کوئی شخص انکار نہیں کر سکتا کہ عمران خان کا ننہال خاندان، جن کا تعلق برقی خاندان سے ہے، برقی خاندان میں زیادہ تر لوگ قادیانی ہیں۔ یہ لوگ جرمن میں ادھر بھی وہ وہاں سیٹل ہے۔ اس کے ناقابل تردید شواہد موجود ہیں، جس پر میں علیحدہ سا ویلاگ اب میں کروں گا۔ خود عمران خان نے ایک بار نہیں متعدد بار یہ کہا تھا، خود ایک میٹنگ میں بھی کہا تھا، اور ایک بار میں نے ان سے سوال کیا تھا تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم آقا دو جہاں کو آخری نبی تسلیم نہ بھی کرے تو میں اسے کافر قرار نہیں دے سکتا۔ تو اس کے باوجود اگر کوئی شخص عمران خان کو اپنا قائد تصور کرتا ہے تو تھو ہے آپ کی سوچ پر۔ عمران خان مسلمان نہیں ہے، یہ مرزائی ہے، قادیانی ہے، جس کی آبیاری کی گئی اور عوام کے گردن پر توق بنا کر اس کو چڑھا دیا گیا ہے، اور اس حقیقت کو کوئی انکار نہیں کرے گا۔ بہرحال کوئی آپ تسلیم کریں یا نہ کریں، میرا ایمان ہے کہ یہ شخص مرزائی ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو آپ اپنے اللہ کو جان دینی ہے، کوئی عمران خان کو جان نہیں دینی۔ میرے نوجوان بچے اور بچیاں جو عمران خان کے گرویدہ ہیں، اس کو اپنا فیورٹ قرار دے رہے ہیں، تو خدا کے لیے اپنے ایمان کی فکر کریں۔
ہم نے لوٹ کے اپنے آقا کو منہ بھی تو دکھانا ہے. کیا جواب دو گے اپنے آقا کو؟ بتاؤ تو صحیح. کیا جواب دو گے آخرت میں اپنے آقا کو کہ تم نے اس شخص کو اپنا قائد تسلیم کیا تھا جو تمہیں آخری نبی نہیں سمجھتا تھا، جس کے منہ سے خاتم النبیین نکلنا اس کے لیے موت تھا؟ نہیں کہہ سکا، نہیں کہے گا. اچھا، بہت سی باتیں ہیں، ان کو ہم کسی اور نشست کے لیے اٹھا چھوڑتے ہیں. اپنی آرا سے نوازیے گا. بس.